अस्सलाम वालेकुम, मैं महर फराज अनवर, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डीप साइड। नाज़रीन व सामाईन, 2021 से जब से तालिबान ने अमेरिका से हुकूमत छीनी है और उनकी अबूरी हुकूमत उधर बनी है, तब से पाकिस्तान में दहशत गर्दाना कार्रवाइयों में इजाफा हमें देखने को मिला है। गो कि जब तालिबान ने अमेरिका से हुकूमत छीनी थी और वो बरसरे इक़्तिदार आए थे तो हमारे पाकिस्तानी लोगों ने बहुत खुशियाँ मनाई थी और हमारे जो स्पाई चीफ हैं वो भी उधर सरीना होटल में गए थे और उन्होंने जाके विक्ट्री का निशान बनाया था। और बहुत से लोगों को जो हमने तालिबान हुकूमत के आने से पहले उधर अफ़गानिस्तान में निकाल दिए थे, जो दहशत गर्दाना कार्रवाइयों में मुलव्वस थे, उनको दोबारा हमारे साबका आर्मी चीफ और हमारे स्पाई चीफ ने और हमारे साबका वज़ीर आज़म साहब ने उनको ला के दोबारा बसाया था और हमने उनको गले लगाया था। अगरचे हम पहले भी 45 साल से तकरीबन 40 लाख अफ़गानियों का बोझ उठाए हुए थे और उनको हमने पाकिस्तान में पनाह दी हुई थी और अपने घरों में रखा हुआ था, लेकिन हमेशा पाकिस्तानी लोगों के गले काटे गए और पाकिस्तानियों का खून बहाया गया। अब आज एक वीडियो मंजर आम पर आई है जिसमें तालिबान कमांडर याशिया हाफिज गुल बहादुर ग्रुप के अरकान से बातचीत कर रहे हैं और उसमें खुदकश हमला आवर को भी देखा जा सकता है और जो पाकिस्तान से बदला लेने की बात कर रहे हैं और दूसरे लोग उसमें इकरार कर रहे हैं कि हम पाकिस्तान से बदला लेंगे, जिसमें 6 लोग रॉकेट फायर करेंगे और 6 उनके मुआनिन होंगे और उनके भी आगे 2-2 मुआनिन होंगे जो पाकिस्तान पे हमला करेंगे और पाकिस्तानी आर्मी की चौकियों को निशाना बनाएंगे या हमारे लोगों पे खुदकश हमला आवर होंगे। अब देखने वाली बात ये जो है कि हमने हमेशा अफ़गानिस्तान की मदद की है और हमेशा अफ़गानिस्तान को भाई समझा, लेकिन उसने वही हमारे साथ किया है कि मुंह में राम राम और बगल में छुरी वाली बात की है। गो के पाकिस्तान की तरीक है, जब से पाकिस्तान बना है अफ़गानिस्तान ने हमें आज तक एक्सेप्ट नहीं किया, लेकिन हम हर तरह से अफ़गानिस्तान की मदद भी करते हैं और उनको साथ लेकर भी चलने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो हमेशा हमारी पीठ में छुरा घोंपते हैं। लेकिन ये अफ़गानिस्तान पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने के दर पे हैं। इंडिया हमें जो है कि वो हमें माशी तौर पर नुकसान पहुंचाता है और पैसे देता है हमारे दुश्मन लोगों को जो हमारे ख़िलाफ़ अटैक्स कर रहे हैं, जिसमें हमारी अलहदगी पसंद भी शामिल है और अफ़गान तालिबान भी शामिल हैं। लेकिन अब इंडिया पीछे बैठ के सारा कुछ कर रहा है और उसको कांधा मैसर आया हुआ है तालिबान का। ये वही तालिबान है जिनको हमने सबसे पहले एक्सेप्ट किया था। आपको याद होगा कि जब नवाज शरीफ साहब की पहले हुकूमत थी 1999 में, तब भी नवाज शरीफ साहब ने इनकी हुकूमत को तस्लीम किया। अब भी जब अमेरिका इधर से निकल के गया तो पाकिस्तान ने हर तरह से उनका साथ देने की कोशिश की, उनको राशन मुहैया करने की कोशिश की, उनको सब्जियात उनको दी, गंदम उनको दी, लेकिन वो हमेशा हमारी पीठ में छुरा घोंपते हैं। उनकी बगल में हमेशा छुरा रहा है और उसने पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की ही कोशिश की है। ये पॉलिसी जो हमने पहले भी हमारी पॉलिसी चलती रही है कि बैड तालिबान गुड तालिबान, उसमें आगे हमने अभी तो हमारे लिए सारे ही बैड तालिबान हुए पड़े हैं, क्योंकि वो कोई मौका हाथ से नहीं जाने देते जिसमें पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया जाए। हालांकि हम उनको भाई तस्वर करते हैं। इधर हमारी पीटीआई जो है, हमारी एक सियासी जमात है, वो भी आए रोज़ पाकिस्तान को नीचे दिखाने की कोशिश कर रही है और उनकी लड़ाई अब तो दू एस्टेब्लिशमेंट के साथ शुरू हो गई है। और अभी हमने पिछले दिनों सुना है कि असद कैसर साहब जो एक सीनियर रुकन है अपने पीटीआई के, उन्होंने खुल्लम खुल्ला पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट को धमकी लगाई है और उन्होंने कहा है कि ये मुल्क किसी के बाप का नहीं है। उसके बाद से शेर अफजल मरवत साहब की एक वीडियो मंजर आम पर आई है जिसमें वो फरमा रहे हैं कि मुझे 30,000 आदमी जिगरे वाले दे दें, मैं इस एस्टेब्लिशमेंट की ऐसी की तैसी कर दूंगा, इमरान खान भी बाहर आ जाएंगे और ये मुल्क भी आज़ाद हो जाएगा। अभी हमें ये समझ नहीं आ रही कि ये मुल्क हमने किससे आज़ाद करवाना है, अंग्रेज़ों से आज़ाद करवाना है, क्योंकि पीटीआई कह रही है कि पाकिस्तान पर जो भी बातचीत है, जो भी हुक्म है, वो अमेरिका का चलता है। हालांकि हमें रिसेंटली हमें देखने को मिला है कि पाकिस्तानी डॉक्टर्स की एक तंजीम है जिसने अमेरिका में लॉबीज करके और काफ़ी पैसे खर्च के कांग्रेस में एक कॉन्फ्रेंस रखवाई थी जिसमें डोनाल्ड लू पेश हुए थे और डोनाल्ड लू ने उधर इमरान खान को झूठा करार दिया था
گیا اور اس نے کہا تھا کہ مجھ پر کچھ لوگ ہیں جو مجھے اور میری وائف کو قتل کرنے کی دھمکیاں دے رہے ہیں، اور پاکستان کو انہوں نے کافی بلیم کیا ادھر۔ حالانکہ پی ٹی آئی کی دیکھنے والی بات یہ ہے کہ جب پی ٹی آئی حکومت میں آئی تھی، گو کہ پی ٹی آئی والے ہمارے بھائی ہیں، پاکستانی ہیں، اور انہوں نے ہمیشہ ہمارے ساتھ رہنا اور ہم نے بھی ان کے ساتھ رہنا ہے، لیکن انہوں نے پاکستان کو تنہا کرنے کی پوری کوشش کی۔ یہ ان سے انجانے میں ہوا یا جانے میں ہوا، یہ تو تاریخ ہمیں بتائے گی۔ لیکن پی ٹی آئی کی حکومت میں چائنا ہم سے ناراض ہوا، سی پیک کا کام بند ہو گیا، سعودی عربیہ جو ہمارا درینہ دوست ہے، مسلم برادر ہے، وہ ہم سے پیچھے ہو گیا، یو اے ای ہم سے پیچھے ہو گیا۔ بلاک بنانے کی کوشش کی جس میں ملیشیا وغیرہ اور ٹرکی وغیرہ، حالانکہ نہ تو ملیشیا پاکستان کی کوئی ہیلپ کرتا ہے اور نہ اس کی تجارت ہے پاکستان کے ساتھ، اور نہ ٹرکی ہی اس طرح سے جس طرح سعودی عربیہ اور یو اے ای اور چائنا وغیرہ ہمارا ساتھ دیتے ہیں ویسے کرتا ہے۔ پورا یورپ کنٹریز ہمارے ساتھ ناراض ہو گئی تھی اور پاکستان ایک تنہائی کا شکار تھا۔ وہ جو کام انڈیا کرتا تھا، بات پھر وہیں آ جاتی ہے کہ وہ جو کام کبھی انڈیا کیا کرتا تھا وہ پاکستان کے لیے ہماری ایک سیاسی جماعت کر رہی تھی۔ یہ ان سے جانے میں ہوا یا انجانے میں ہوا، یہ تو ایک وقت ہے جس کی وقت ہمیں بتائے گا کہ کون کیا کرتا رہا ہے، اور یہ ایک تاریخ بنتی ہے۔ اس میں نہ میں کچھ کہہ سکتا ہوں، نہ کوئی اپنے طرف سے کوئی بات لگا سکتا ہوں، یہ تو ایک تاریخ بن رہی ہے اور جو آنے والی نسلوں تک ہمارا پیغام پہنچاتی رہے گی اور بتاتی رہے گی کہ کس نے کیا کیا اور پاکستان کی کس نے کیسے خدمت کی۔ یہ پی ٹی آئی کا وتیرہ بن گیا ہے۔ جب سے وہ حکومت سے نکلی ہے تب سے وہ سکون سے نہیں بیٹھ رہی۔ حالانکہ عمران خان ایک سپورٹ مین تھے اور سپورٹ مین شپ ان میں نظر نہیں آئی، حالانکہ ان میں نظر آنی چاہیے تھی کہ وہ آپ بیٹھتے اپوزیشن میں بیٹھ جاتے اور بیٹھ کے دیکھتے کہ کیا حکومت کر رہی ہے۔ اور جمہوریت کا یہی تو حسن ہے کہ یہ 5 سال بعد آپ کو موقع دیتی ہے کہ اگر کسی نے اچھا کام نہیں کیا تو وہ اس کو بدل دے، اور بدلتا کون ہے؟ ہم عوام بدلتے ہیں۔ اس میں ہم نے اپنی ووٹ کا طاقت کا مظاہرہ کرنا ہوتا ہے۔ ابھی بھی ریسنٹلی جو عوام نے اپنی ووٹ کا طاقت کا مظاہرہ کیا ہے اس میں گو کہ عمران خان کو اچھے ووٹس ملے ہیں، لیکن ان کے ساتھ دوسری سیاسی جماعتوں کو بھی ووٹس ملے ہیں۔ اب ان کی حکومت بن گئی ہے اور حکومت کو چلنے دیا جائے، اور جب حکومت چلے گی تو صاف ظاہر ہے اگر یہ اچھے کام نہیں کرے گی تو خود بخود دوسری جماعت آ جائے گی۔ کرتے ہیں شہباز شریف حکومت کی۔ شہباز شریف حکومت ایک کمزور حکومت نظر آ رہی ہے، گو کہ ان کو طاقتور اداروں کا ساتھ حاصل ہے اور پیپلز پارٹی کا ساتھ حاصل ہے اور ایم کیو ایم کا ساتھ حاصل ہے، لیکن جو بھی وزیر اعظم صاحب جو بھی فیصلہ کرتے ہیں ان کو 2 دن بعد یا 4 دن بعد واپس لینا پڑ جاتا ہے۔ پچھلے دنوں ہمیں دیکھنے کو ملا کہ شہباز شریف صاحب نے جو چیئرمین عرصہ کا لگایا تھا کراچی میں، اس کو واپس ان کا فیصلہ ان کو لینا پڑ گیا کیونکہ مراد علی شاہ صاحب نے ان پر ناخوش تھے اور ان کی مرضی نہیں تھی اس میں۔ اور آئی جی سندھ کا مسئلہ تھا، آئی جی سندھ کو بھی ان کی مرضی کے مطابق لگا دیا گیا۔ اب جبکہ 2 دن پہلے ای سی سی کے چیئرمینی رکھی تھی اپنے پاس وزیر اعظم صاحب نے، آج ان کو وہ بھی واپس کرنی پڑ گئی منسٹر آف فنانس کے لیے کہ منسٹر آف فنانس اس کو چلائیں گے اور وہی اس کی دیکھ بھال کریں گے۔ حالانکہ وزیر اعظم اگر خود اس کو دیکھ بھال کرتے تو وزارت خزانہ میں کیا ہو رہا ہے اور کیا ہمارے منصوبے کیا ہیں ان کے متعلق وزیر اعظم صاحب کو پتہ چلتا، لیکن ان کو یہ بھی واپس کرنی پڑ گئی ہے۔ ابھی وزیر داخلہ کے ساتھ ان کا سیکرٹری داخلہ کے معاملے پر بھی مسئلہ چل رہا ہے اور کافی ساری پوسٹیں ہیں جو ان کی مرضی کے بغیر دوسرے لوگ چھین رہے ہیں۔ گو کہ اورنگزیب صاحب جو ہیں کہ ہمارے منسٹر آف فنانس ہیں اور وہ بھی باہر سے ہیں، اور وزیر داخلہ صاحب محسن نقوی صاحب، گو انہوں نے پنجاب میں اچھا کام کیا لیکن نہ تو ان کا پیپلز پارٹی سے تعلق ہے اور نہ ہی ان کا نون لیگ سے تعلق ہے، لیکن وہ باہر آ کے مضبوط ہیں، وزیر اعظم سے بھی مضبوط ہیں کہ وہ اپنی بات منوانے کے لیے ہر طرح کا پریشر سامنے لے کے آ رہے ہیں، اور وزیر اعظم صاحب ان کے سامنے بے بس دکھائی دے رہے ہیں۔ اور وزیر اعظم صاحب نے آج اورنگزیب صاحب کو اقتصادی کمیٹی کا چیئرمین شپ دے دی ہے اور ان کے حوالے کر دی ہے، اور اسی طرح سیکرٹری داخلہ جو ہے ان کے معاملے پر بھی وہ میرے خیال میں سرنگوں ہی نظر آ رہے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں کہ یہ پی ڈی ایم ٹائپ حکومت ہے، پی ڈی ایم کی حکومت تو اس کو ہم نہیں کہہ سکتے کہ یہ کتنی دیر چلتی ہے اور اس میں کب تک یہ اپنا پریشر برداشت کر سکتے ہیں۔ گو کہ شہباز شریف صاحب کو کولیشن حکومت چلانے کا ایک تجربہ ہے، لیکن دیکھتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں آ کے یہ رکتے ہیں یا بالکل ہی دوسری سیاسی جماعتوں یا دوسرے لوگوں کی یہ باتیں مانتے رہیں گے۔
اور آنے والے دنوں میں پاکستان کو کیسے آگے لے کے چلتے ہیں، یہ بھی دیکھنے والی بات ہے۔ اللہ حافظ۔